المسلمين نبی فرماتے ہیں علی کا حق مسلمانوں پر اس طرح ہے کیسے حق الوالد علی الولد جس طرح باپ کا حق بیٹے میں ہوتا ہے نہیں نہیں آخری بندہ تک تو جا رہا ہوں علی کا حق میری امت کے مسلمانوں پہ ایسے ہے جیسے باپ کا حق بیٹے پہ سواد نہیں میں ہوں گا پنجابی کرنا جی میں پتر تے پیو دا حق ہوں گا دو دن تو میں ایتھے آنا ہر پہ کرتا ہوں بلے میں تو اٹھے انسان وہ کان نچ پہ گھر کر دے سارا نجماؤں تو گھر ایتھے میں کڑپنا بس بھی کروں یہ ہوئی گھر کی تھی جیڑا مولوی آنے نبی نے کان نچا کہی چاچا کلمہ پڑھ نبی پاک نے کان نچے اچھا بھی کان چل کیوں تھے شاید تو کان چل کی کہہ پتہ لگا نہیں کان چ تاں کر کے انہوں نے پتہ نہ لگا تے جے میں ایتھے منہ رکھ کے آکھا میں تواڈے کان چ گل کرن لگا او جاندی تے تواڈے کان چ ہی پئی پر کان چ تے نہیں نا اے تے نہرا ہے تے کان چ کرن نال مطلب ہے کسے نے سنی نہ جائے شاباش میں مولوی تیرے جمن تے جے نبی چاچے دے کان چ کیتی تینوں کون دس دے اگلی گل میں مولوی صاحب فرماتے ہیں نبی پاک نے آخیا سی کہ میں چاچے کے کان نے چاکے میں چاچے کے کان جائے کلمہ پڑھ تو اس کو نہیں پڑھے تو میں کہ نبی پاک نے سارے جہان کو آپ ہی تھا چھڑنا سی تو کان جی کیوں کی تھی کان تو چیتا جڑی کان جی کی تھی وہ تین چیتے ہے جی سوا لکھ جی کی تھی کیا کہہ رہا کی ہے تینوں کی ہے